اگر اسلام کی عظمت پہ کوئی حرف آتا ہے اگر اسلام کی عظمت پہ کوئی حرف آتا ہے اگر اسلام کی عظمت پہ کوئی حرف آتا ہے کہ اگر جواب دے نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرس نعیمی فدائے ملت فیضان حضور صدر الفاظ علی زادے نکلتے ہیں بہتر سر کٹاتے ہیں علی زادے نکلتے ہیں بہتر سر کٹاتے ہیں اور مصرع ثانی پر میں دعائیں چاہوں گا اپنی جماعت سے ملاحظہ فرمائیں لقب دے کر نعیم الدین کو لقب دے کر نعیم الدین کو صدر اللہ فاضل کا لقب دے کر واہ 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 واہ
لقب دے کر نعیم الدین کو صدر اللہ فاضل کا لقب دے کر نعیم الدین کو صدر اللہ فاضل کا لقب دے کر نعیم الدین کو صدر اللہ فاضل کا کہ لقب دے کر وہابی نجدیوں پر اعلی حضرت قہر ڈھاتے ہیں وہابی نجدیوں پر اعلی حضرت قہر ڈھاتے ہیں مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ ندیم بھائی اور حضرت حلیم حاضر صاحب قبلہ ہمارے تمام جتنے بڑے ہیں سب سبوں کی دعائیں لیتے ہوئے ہاں نام لے لیا ہوں آپ کا بھی الحمدللہ ایک شعر سنیں بہت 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 بے پناہ محبت ہے ملاحظہ فرمائے کہ رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی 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 کہ رضا کے رضا کے ترجمہ کے ترجمانی خوب فرمائی میرے صدر اللہ فاضل ہاں میرے صدر اللہ فاضل ہاں میرے صدر کھڑے ہو کر استقبال کریں کھڑے ہو کر نعرے تکبیر سارے لوگ کھڑے ہو کر استقبال کر لیں نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور صدر الفاضل عرس نعیمی فدائے ملت صاحب سجادہ حضور ناصر ملت حضور نجم العلماء فیضان حضور فدائے ملت نعرے تکبیر نعرے رسالت رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی کہ رضا کے فرمائی میں
میرے صدر الفاضل دولت ایمان بچاتے ہیں کہ رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی کہ رضا کے ترجمہ کی ترجمانی خوب فرمائی کہ رضا کے بنایا ہے انہیں اپنا خلیفہ ان کے والد نے بنایا ہے انہیں اپنا خلیفہ ان کے والد نے کہ بنایا سید مظفر ہاں میرے سید مظفر مٹی کو سونا بنا ارے زندہ باد زندہ باد مٹی کو سونا بناتے ہیں میرے سید مظفر مٹی کو سونا بناتے ہیں میرے سید مظفر مٹی کو سونا بناتے ہیں سراپا معجزہ بن کر نبی تشریف لاتے ہیں سراپا تشریف لاتے ہیں میرے صدر اللہ فاضل کا وہ شہزادہ مظفر ہے میرے صدر اللہ فاضل کا وہ شہزادہ مظفر ہے وہ شہزادہ مظفر ہے میرے صدر اللہ فاضل کا وہ شہزادہ مظفر ہے کہ میرے صدر اللہ میرے صدر فاضل کا وہ شہزادہ مظفر ہے جو آ کر بنگال کی جو آ کر بنگال کی قسمت جگاتے تکبیر دونوں ہاتھوں اٹھا کر شیر بہت اچھا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرصہ نبی فدائے ملت خان
آل انڈیا کل ہند ترہیب مشاعرہ کے میرے صدر اللہ فاضل کا وہ شہزادہ مظفر ہے کہ میرے شہزادہ مظفر ہے جو آ کر خطہ بنگال کی قسمت جگاتے ہیں جو آ کر بنگال کی قسمت جگاتے ہیں جو آ کر بنگال کی قسمت جگاتے ہیں کہ مدینہ خواب بن کر جگمگاتا ہے جن آنکھوں میں مدینہ خواب بن کر جگمگاتا ہے جن آنکھوں میں مدینہ خواب بن کر جگمگاتا ہے جن آنکھوں میں کہ مدینہ خواب بن کر جگمگاتا ہے جن آنکھوں میں تیری دہلیز کے میٹھے تیری دہلیز کے میٹھے کو وہ سرما بناتے ہیں تیری دہلیز کے میٹھے کو وہ سرما بناتے ہیں تیری